بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں نسیم صادق، عام لوگ پارٹی پاکستان سے۔ ابھی ہم لاریانی میں کھڑے ہیں، یہ ہم اس جگہ پہ کھڑے ہیں جہاں کل وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ ٹریول آئی ٹی سینٹر کا افتتاح کیا۔ یہ آپ اگر دیکھو گا آپ، وہ کاؤنٹر وزیر اعلیٰ پنجاب کے جاتے ہی ہٹا دیے گئے، وہ کاؤنٹر کی طرح ہے۔ یہ انتظامیہ کو تماچا ہے، وزیر اعلیٰ منہ کے، وزیر اعلیٰ پنجاب کے منہ پہ تماچا ہے، یا ڈی سی کمشنر کے منہ پہ تماچا ہے؟ مجھے بتائیں کہ یہاں جنہوں نے یہ فتح کروایا، یہ ان کے منہ پہ تماچا ہے؟ یہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں، عوام کو یا اپنے آپ کو؟ مجھے یہ بتائیں، یہ جو پیسہ ہے یہ کہاں خرچ ہوگا، یہ کہاں خرچ ہوا ہے، نمبر ایک۔ دوسرا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ سہولت جو پبلک نے دی گئی ہے وہ کہاں ہے؟ کوئی آئی ٹی کا مطلب کمپیوٹر، کوئی لیپ ٹاپ، کوئی ڈاٹا، کوئی سینٹر، کوئی جہاں کوئی مسافر نظر آ رہے ہیں آپ کو، کوئی مسافر دیکھ لیں کہ یہاں پہ بھائی جن کا ڈاٹا ہو رہا ہے، کوئی چیز نہیں ہے۔ کوئی اتنا دھوکہ فراڈ کس کو دے رہے ہیں؟ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب، آپ کو نہیں پتہ؟ آپ بھی بھولے بادشاہ ہیں، آپ واقعی بھولے ہیں۔ آپ نے کل آ کے عوام کو بھی خوار کیا اور آپ نے آپ کو بھی خوار کیا، تو یہ دھوکہ کس کو؟ میں اپنے عوام سے پوچھوں گا، پاکستان کے عوام سے پوچھوں گا، آپ بھی اپنے لگے چیک ضرور کیجیے گا اگر ایسے کر رہے ہیں تو۔ شکریہ۔